Assalamualaikum warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دو کہ اے کافرو, جن بتوں کو تم پوجتے ہو ان کو میں نہیں پوجتا, اور جس معبود کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت نہیں کرتے, اور میں پھر کہتا ہوں کہ جن کے تم پرستش کرتے ہو ان کی میں پرستش کرنے والا نہیں ہوں, اور نہ تم اس کی بندگی کرنے والے معلوم ہوتے ہو جس کی میں بندگی کرتا ہوں. تمہارے لیے تمہارا رستہ, میرے لیے میرا رستہ.